بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون. صدق الله العظيم. سورة مرسلات جو هي پوئیں رکوع. اللہ تعالیٰ فرمائے ان المتقین فی ظلال و عیون. متقی مانو پرہیزگار مانو خدا جے خوف رکھن وارا اوے ہوندا چھاو میں ایں تلاون میں. تلا ان جے برسا ہوندا پاچھے میں ہوندا چھاو میں. کیڑو پاچھو ہوندو؟ جنت جے ونن جو ہوندو یا وری عرش عظیم جو پاچھو ہوندو؟ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو اٹھ مانو اللہ جے عرش عظیم جے پاچھے ہٹا ہوندا. یوم لا ذل الا ذله. جہنی بیو کو پاچھو کو نہ ہوندو. ایکڑو شاب نشا فی عبادت اللہ. ہوئیو نوجوان پر جوانی کا وٹھی اللہ جے عبادت میں شروع تھیو. اچھاڑی تائیں قائم رہیو. یو عرش عظیم جے پاچھے ہٹا ہوندو. ذات و ذات حسب و جمال وقال انی اخاف اللہ. خوبصورت عورت بچھڑائی جی دعوت مرد کے دینی. مرد جو تو ماں حکم نہ کند اس ماں خدا کا ڈرجا تھو. رجل مسجد سا کہ مانو جی محبت باہر نکرے تو قرار نہ تھو اچے. اندر مسجد میں انہیں سکون تھو اچے. یہ بھی عرش عظیم جے پاچھے ہٹا ہوندو. دا اللہ خالین ففاظت اینا. پہنجے موساں اللہ کے سڈین دے دعا گھرن دے اکھن مو پانی وہی پس. یہ بھی عرش عظیم جے پاچھے ہٹا ہوندو. تیڑا کافی مانو یہ رجلان تہابا فی اللہ حتا اجتماع علیہ افترقہ علیہ. اوے با مانو جن اللہ خاطر پان میں دوستی رکھی دین لائے گڈ تھن دین لائے دھار تھن. کہ میں اونائی ڈسن بھا میں تو انہیں کو بھلی الگ تھن. جی دین داری ڈسن تو انہیں ساتھ تعلق رکھن. یہ عرش عظیم جی پاچھے ہٹا ہوندا. جو تو دنیا جی غرض جی دوستی ہر کو رکھے پر اللہ جی رضا خاطر اللہ خاطر دوستی وہ کہہ کہہ مانو اٹھ ہوندی. مطلب تو اڑے قسم جا اٹھ مانو ہوندا جے کہ عرش عظیم جے پاچھے ہٹا ہوندا. یوم لا ذل الا ذل. بیو کو پاچھو کو نہ ہوندو. فرمائے تو ان المتقین فی ظلال و عیون. متقی مانو ہوندا پاچھے میں پاچھن میں ایں چشمن جے برسا تلاون وٹ. عربستان میں پانی کو نہ ہو. تلاو کو نہ ہو. بارش جو پانی پوندو ہو. واہ نہروں ہوئیوں کو نہ کو. انہوں نے چشمن جی گال تمام اکڑی عجیب لگے پئی. وفوا کے مما یشتہون. ایں میوا جے کو چاہیندا. فاقیتن میو. فوا کے ہن جو جمع ہوا. میوا جے کے طلب کندا. طلب کرنے جو مطلب سائیں بیروارا سمجھائیندا ہاں. تو جے کریں گدرو طلبے تو پر ہتھ میں پہنچن کا پہنچے تو یہ ڈاڑوں تھی پے تو ان کے طلب سے اتے جو اتنے ڈاڑوں تھی پوندو.
ميوان جو ٹاريو هنجو توبا جو ون جنت ميا آئے انہیں جنت جو پارو حضور جنجے حال میں حضور جنجے جائتے ہیں جتے حضور جنجو مقام مقام محمود اتا پو سجے جنت میں ورہایا لہن انہیں ماں ٹاری ہی کہے کہ جے کمرے میں آئے انہیں ٹاری میں یا خوبی یا خصلتا جو جنتی جے کو میں وہ چاہیں دو انہیں ٹاری میں بیٹھو ہوں دو وہ تھا پٹے پانے ہی چھانے کچا میوا نہ ہوں دا لذیذ ہے انہیں جی لذت ہی تاؤں جے کو بیا مالا این رات والا اذن سمیت جنت جے نعمت انجے بارے میں رب فرمایو تا جے نہ کہیں کن بدھیوں نہ کہیں اکھ ڈٹھوں نالا سا گیا ہے نا یہ بھی جاہتے ہیں نا تا رومان اناب انگور ڈاڑوں پر نالا یہ ہے نا شے کا بھی ہوں دی رب فرمائے تو ان المتقین فی ظلال و عیون و فواکہ مما یشتہون اے میوا جے کے چاہیں دا کلو وشربو ہنیم بما کنتم تعملون رب جے طرفا اعلان تھی دو ان اللہ کھاؤ پیو جو تو عمل نیک کیا حالانکہ سارے عمل اوترا پورا کو نہ تھا پن پر رب جو فضل ہوندو کرم ہوندو با جوندی عمل اسا جے کو کہوں تھا انہاں دی اسا کے خبر ہے پر رب احسان کرے تھوڑا عمل دے کرن انعام وڈا دیندو آخرت میں کھاؤ پیو ہنی ہم بما کون تم تعملو خوشی اسا ڈھو کرے جے کو اتا جا عمل سٹھا انہاں دی رزلٹ تو ہتے ڈسی رہیا ہو تو رب جی رضا تواں سا ہے تواں رب کا راضی تھیا انا کذالک نجز المحسنین نیکو کارن کے رب تو فرمائے ماں ایں بدلو دیندو آیا ہتے بھی ان کی زندگی چنگی یا کن غربت سائی ہوجے پر آخرت میں ان کے لئے رب وٹ وڈے میں وڈا انعام تیار تھن تھا نجز المحسنین نیکو کارن کے اساں جو بدلو اڑو وا ویل یوم ذل المکذبین جے کہ ان نعمتوں کے کوڑو تھا سمجھن جنت جہنم کے منجن کون تھا آخرت انہوں کے یقین کونے مرن کا پو اتھن حساب کتاب تے یا ایمان کونے کو تے تیا کوڑا انہوں جلا تباہی بربادی ہے قلو و تمتو قلیلن ایڑن کوڑا جے کہ بے فرمان ہیں کافرین مشرکن قبر قیامت کے منجن کون تھا فرمائے تو قلو و تمتو قلیلن تہاں بھی کھاؤ پیو تھوڑے وقت لا انکو مجرمون تہاں ڈوہاری مجرم آئیو یہ نا پھاسی وارے مانو کے چوندا نا تک آخری طلب ہو جائی تو وہ پوری کہوں یہ تیرا فرمائے تو تہاں جلا سزا تیار لگی پئی کھائی پی بٹھو تیار تھیو جی اسی وارے بکرے کے پالے تاتے وڈو کبو آ ہتے بھی رب سائیں تا کھائی پی وٹھو تہاں جلا سزا تیار ہو آخرت میں انکو مجرمون تہاں جو مجرم مجرم متقین جے مقابلے میں آ متقی مانا خدا جے خوف وارو اللہ کا ڈرجن وارو پان سا گڈ سدائیں رب کے سمجھن وارو یہ تقوا وارو آ مجرم وریوں نے جے مقابلے میں آ ڈوہاری مجرم فرمائے تو ویل یوم ذل المکذبین اڑن کوڑن جے لا ویل تباہی بربادی ہے ویزا کیل الامر کو لا یرکون انن بے فرمانن کے جے چے جے پیو تے رکو کیو نماز پڑھو تے لا یرکون تے نماز پڑھن کون مشرک بھی پانی نماز پڑھندا پر اللہ جے دسل طریقے مطابق حضور جن جے دسل طریقے مطابق ہن جی نماز کان ہے رکو کون انن میں عبادت میں نہ سجدو نہ رکو لا یرکون تو رکو جو حکم کند نہ پڑھن یہ بھی حضور جن فرمایا من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر یہ جانی وانی نماز کے نہ پڑھو چھڈے دینی ان جن تو کفر جو کم کرو کافر تھیو کون کو پر کم کافرن وارو کئی حضور جن کے دور میں سنجانپ مسلمان کافر جی نماز ہوندی نماز پڑھن ہو تو سمجھن تے مسلمان آ حضور جن بھی لشکر موکلیندا کیڑا لڑائی لا تو پان فرمائیندا جے بانگ بدھو تو انہوں نے حملوں نہ کجو یہ نمازی تھیا
رجبانگ نتا بدھو تو پوتا بھلی اڈائی ڈیون تو نماز دین جو رکن ان رکنن میں اولی پرسش نماز بوت پہری پوچھا نماز تھی دی سجدے جے لا تے رب بھی جائے تے فرمایا تے سجدو کر تے ویجھڑو تھی منا رب جو قرب جڑو سجدے میں حاصل اڑو بھی جائے تے کونے ای رکو میں نوڑتا رب جے اڑو پٹھی ہٹ کرے کند ہٹ کرے رکو میں تو بھی ہے تے رکو ای سجدو ان جا حکم قران پاک میں کئی دفعہ آیا ہے رب فرمائے بے فرمان سڈ کر سجدے لا رکو الا تا چن کو نہ کو پانچ کم سے بگا ون نماز پڑھن کو نکو ویل یوم للمکذبین اڑن کوڑن جے لا تباہی بربادی جے کو نماز پڑھن نکو اللہ جے رسول جے گال کے منن نہ جنت نہ جہنم حساب کتاب جا انکاری مرن کا پو زندہ تھن جا انکاری ویل یوم للمکذبین اڑن کوڑن جے لا تباہی بربادی فبأي حديث بعده يؤمنون رب فرمائے تا ہن ہڑے قران کا پو انیا چا کے منیدا اے رب جو کلام نازل تھی پے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جے زبار مبارک ما پڑھ جے پے تو پاک دور یہ حضور جن جو دور سب کا سبنی مو پاک میں پاک خیر القرون کرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم پر فرمائے بھلے میں بھلو مو وارو زمانو ان کا صحابہ جو زمانہ بھلارو ان کا تابے ہڑے بھلارے زمانے میں حضور جن قرآن پڑھن پیا جب بدھن پیا تبھی جی ایمان کون تو نصیب تھے نے تو یہ اجا بھی چاکے منیدا کہڑو ان آسمانی کتاب ہی جی ایمان آنیدا منجنو اتن تو ان قرآن پاک کے منے ان مطابق عمل اخلاق اختیار کن سورہ مرسلات پوری تھی انٹھ سپارو پورو تھو باقی ان شاء اللہ تعالیٰ ٹھ سپارو ان شاء اللہ شروع تھی دو آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.